क्वेश्चन कंफ्यूज्ड है, ये जो BTS आर्मी है, तो क्वेश्चन है कि हलाल है या हराम। इंटरेस्टिंग बात यह है कि मुझे इसके बारे में इतना पता नहीं था। लकीली कुछ दिन पहले मेरी एक स्टूडेंट ने मुझे इसके बारे में बताया। उसने बताया कि वो भी BTS आर्मी है। जब मैंने इसके ऊपर सर्च किया, आई वॉज शॉक्ड। मुझे तो समझ नहीं आया कि ये कौन है, ये लड़के हैं या लड़कियां हैं। मुझे इनके जेंडर की समझ नहीं आई। और जब मुझे पता चला कि ये लड़के हैं, मैं तो बहुत ज़्यादा हैरान हो गई। ये किस तरह से इन्होंने अपना गेटअप बनाया हुआ है। उनका गेटअप बिल्कुल लड़कियों जैसा है। जब मैंने इनके बारे में और सर्च किया तो मुझे पता चला कि ये तो एक प्रॉपर बैंड है, प्रॉपर म्यूज़िक एंड डांस एंड ऑल दैट। और पूरा ये एक एजेंडा तैयार किया हुआ है मुसलमानों को गुमराह करने के लिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि लानत है उन मर्दों पर जो कि औरतों की मुशाबत इख्तियार करें, और लानत है ऐसी औरतों पर जो कि मर्दों की मुशाबत इख्तियार करें। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो लानत फरमाई है। जिन लोगों पर अल्लाह के रसूल ने लानत फरमाई, तो आप खुद को उसकी आर्मी बना रहे हैं, आप उनको सपोर्ट कर रहे हैं। आपकी जो आइडियल लिस्ट है उनके अंदर वो आ रहे हैं। तो आपको गौर व फिक्र करने की ज़रूरत है कि आप किस लेवल पे खड़े हैं। आपका ईमान जो है वो कितना कमज़ोर हो गया या फिर ख़त्म ही हो गया। और ज़रा तसव्वुर करें ना कि लानत कौन भेज रहा है। जब आप इस पॉइंट पे गौर करेंगे ना, वल्लाही जो भी ये BTS का लवर देख रहे हैं ना, वो तो अभी क्विट करेगा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लानत भेज रहे हैं, रहमतुल लिल आलमीन, कि जो सिर्फ हमारे लिए एक आलम के लिए रहमत नहीं है, तमाम आलिमों के लिए रहमत जिनको करार दी है, वो लानत भेज रहे हैं। तो आप क्या चाहते हैं कि आप उनकी लानत के मुस्तहिक हों? आज ही क्विट करें, आज ही गौर व फिक्र करें। अगर आज आपने इस बात पर गौर नहीं किया तो कल को आपकी नस्लें गुलाम हो। सल्लम ने फरमाया कि तुम क्यों पिछली कौमों की मुशाबत इख्तियार करते हो और क्यों उनकी पैरवी करते हो, और इतनी पैरवी करते हो कि वो तुम्हें इस कदर आगे ले जाते हैं। अगर वो तुम्हें कहते हैं कि ये लिज़र्ड का होल है तो इसके अंदर चले जाओ, तो तुम चले जाते हो। जब सहाबा कराम ने पूछा ना कि या रसूलल्लाह क्या गैर मुस्लिम, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया और कौन। आज देखें ना, हम गैर मुस्लिमों को फॉलो कर रहे हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो किसी ग्रोह की मुशाबत इख्तियार करे वो उसी में से है। तो हम आज गैर मुस्लिमों में हैं, हमारा यहाँ पर शुमार हो रहा है। और मुझे समझ नहीं आता, इतनी सिंपल सी बात आपको समझ नहीं आ रही कि जो खुद अपना जेंडर डिफाइन कर सकते हैं, तो क्या वो आपको प्रोटेक्ट करेंगे, क्या आपको वो देंगे, क्या आप उनमें अच्छा लगता है आपको। वो इंग्लिश में बहुत मशहूर है ना, When it looks like a duck and quacks like a duck, then it is a duck। तो आज हम देखें कि हम किधर खड़े हैं, हम किन लोगों को फॉलो कर रहे हैं। वल्लाही अगर आज नहीं आप समझेंगे तो फिर आपका शुमार भी उन्हीं में से होगा। वल्लाही ये कुछ नहीं है, कुछ एडिक्शन नहीं है, बस थोड़ी सी लुक अट्रैक्टिव है और सॉन्ग्स उनके सुन के थोड़ी सी एडिक्शन आ जाती है। जब आप अपने दीन को, अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको फॉलो करेंगे तो ऑटोमेटिकली आपको पता चल जाएगा कि आपने उनको फॉलो करना है, आपके रोल मॉडल बनने के लायक हैं या नहीं है। फिर सब कुछ, ये जंगकुक, ये वी, ताएहोंग, सब कुछ छूट जाएगा। बस एक दफ़ा दिल से तसल्ली दें खुद को कि मैंने अपने दीन पर साबित कदम रहना है। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं, या अय्युहल इंसानु मा गर्रका बिरब्बिकल करीम। ऐ इंसान, तुझे किस चीज़ ने धोखे में रखा है तेरे रब से? कौन सी चीज़ है जो रुकावट बन गई है तेरे और तेरे रब के दरमियान? आज हम सोचें ना तो ये बैंड, ये म्यूज़िक, ये वेस्टर्न कल्चर रुकावट बन चुका है। तो क्यों हम गौर व फिक्र नहीं करते, क्यों हम सोचते नहीं है इस बारे में? अल्लाह तो फिर भी देने वाला है, वो तो आपको फिर भी दिए जा रहा है। वो ये नहीं कहता कि तुम मेरी नाफरमानी कर रहे हो तो मैं तुम्हें नहीं दूंगा, वो तो फिर भी तुम्हें रिस्क दे रहा है। तो फिर क्यों तुम उसकी इबादत की तरफ नहीं आते? क्यों सिर्फ तुम कहने की हद तक मुसलमान हो? क्यों हम अमली तौर पर मुसलमान नहीं बनते? क्यों हम अल्लाह की तरफ रुजू नहीं करते? बेशक अल्लाह यहदी मन यशाउ, कि अल्लाह जिसे चाहता है हिदायत देता है। तो फिर क्यों हम कोशिश नहीं करते, और क्यों हम उन लिस्ट में नहीं आ जाते जो कि अल्लाह को पसंद है? और देखें, जिस शैतान को हम फॉलो कर रहे हैं, म्यूज़िक जो है ना, वो शैतान को बहुत ज़्यादा पसंद है। उसकी एक पावर है। जब दिल में म्यूज़िक होगा, शैतान की पावर होगी, तो फिर अल्लाह का कुरान उसमें कैसे समाएगा? जब हम दिन रात गाने सुने और फिर हम कहें कि अल्लाह हमें हिदायत नहीं देता,
اللہ چاہے گا تو نماز پڑھ لیں گے، اللہ چاہے گا تو نیکی کی طرف آ جائیں گے۔ اللہ تو چاہ رہا ہے، جو آپ تک اچھی بات پہنچ رہی ہے، کوئی آپ کو بتا رہا ہے، تو یہ اللہ ہی تو چاہ رہے ہیں۔ کیوں ہمارا شمار نصیحت لینے والوں میں سے نہیں ہے؟ آج کیوں ہم شیطان اور اس کی پرستش کرنے والوں کو سپورٹ کر رہے ہیں؟ آخر کیوں ہم گمراہی کی دلدل میں دنستے چلے جا رہے ہیں؟ واللہ یہ شیطان جو ہے وہ آپ کا کھلا دشمن ہے، پھر بھی ہم اپنے دشمن کی سائڈ پر جا رہے ہیں، ہم ان سے مقابلہ نہیں کر رہے۔ اور اگر ایک چیز آپ کو حرام قرار دی گئی ہے تو اس میں آپ کی پروٹیکشن ہے، وہ آپ کو ریسٹرکشن ہے، ایک آپ کو لمٹ نہیں لگائی ہوئی، اس میں آپ کی پروٹیکشن ہے۔ دیکھیں حرام حرام ہی رہے گا، چاہے اسے کتنا ہی خوبصورت کر کے پیش کیا جائے، چاہے اسے کتنا ہی حلال طریقے سے پیش کیا جائے، پھر بھی وہ حرام ہی رہے گا۔ آج آپ دیکھتے ہیں کہ بی ٹی ایس کو کس طرح سے ایک حلال طریقے سے شو کیا جا رہا ہے، بڑا خوبصورت بنا کر، یہ تو بہت اچھے لوگ ہیں، یہ تو نیکی کرنے والے ہیں، یہ تو ہیلپ کرتے ہیں، یہ تو ایسے ہیں، بلا بلا۔ دیکھیں وہ غیر مسلم ہے، اور دوسرا وہ کیا پھیلا رہے ہیں۔ اگر آپ کو واقعی ان سے ہمدردی ہے نا تھوڑی سی، تو ان کے لیے ہدایت کی دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دیں۔ آپ ان کو ہی سپورٹ کرنا شروع ہو گئے، تو ہم کیا اس قابل ہیں کہ ہم خود کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی کہیں؟ جب ہم نے ان کی باتوں پر عمل نہیں کرنا، جب ہم نے ان کی احادیث پر عمل نہیں کرنا۔ دیکھیں آپ کے سامنے کوئی بھی حلال فوڈ لائی جاتی ہے اور آپ کو پتہ چلتا ہے کہ اس میں تھوڑا سا حرام شامل ہے، تو کیا آپ کھائیں گے؟ نہیں نا۔ تو پھر کیوں جب ہماری ان چیزوں کے اوپر ہماری بحث ہوتی ہے تو ہم کیوں کہتے ہیں کہ نہیں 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 یہ تو حلال ہے حلال ہے؟ جب اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے رسول نے اس چیز کو حرام کہہ دیا ہے تو بس پھر ہم کیوں بحث کرتے ہیں؟ اس کے آگے بحث ہونی ہی نہیں چاہیے۔ واللہ میں ان چیزوں سے گزرا ہوا ہوں، وہ ایڈکشن کچھ نہیں ہے۔ میں 2 سال ایک گانا ریپیٹ پہ سنتا رہا ہوں، اینڈ آپ کو بھی پتہ ہے جب ہم گانا سنتے ہیں ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ ہم جب اس کو گانے کو سنتے ہیں ہم اس کو اپنی لائف میں فیل کرتے ہیں اور ہم اور سیڈ ہو جاتے ہیں۔ تو اس سے کیا ہوتا ہے، بجائے ہم اس کے ایک سکون، ایک راحت فیل کریں، وہ ایک نشے کی طرح ٹیمپریری ہمیں سکون دیتا ہے اور پھر سے ہمیں اسی غم کے ساتھ، اسی دکھ کے ساتھ چوک چلا جاتا ہے۔ یہ انتہا ہے، وہ کچھ بھی نہیں ہے۔ واللہ میں نے اس ایڈکشن کو چھوڑنے کے لیے میں نے قرآن چوز کیا۔ جب میں نے قرآن کو سنا تو آئی ڈونٹ تھنک سو کہ مجھے کسی اور دنیا کے گانے میں کوئی بھی دنیا گانا ہو جس نے مجھے اتنا سکون دیا ہو۔ بالکل، اور بعض لوگ کہتے ہیں کہ اس میں بڑی اچھی لیرکس ہیں اور یہ تو اچھائی کی بات ہو رہی ہے اور یہ تو ہمیں سکون کی طرف لے کر جاتے ہیں۔ واللہ ایسا نہیں ہے۔ سب شیطان کے جال ہیں۔ میوزک اس کا مین ٹارگٹ ہے ہماری یوتھ پہ۔ جتنے بھی آئیڈیلز یوتھ کے بنے ہوئے ہیں، بلی آئیلش وغیرہ وغیرہ، ان سب کو اس نے چوز کیا ہوا ہے اپنی ورشپ کے لیے، تاکہ وہ لوگ کو گمراہ کریں۔ ان کے انٹرویوز کھول کے دیکھیں، میوزک انڈسٹری اب سب کو سیٹنزم کی طرف لے کے آ رہی ہے، سب کو ڈیل ورشپ بنا رہی ہے، اللہ سے دور کر رہی ہے۔ اینڈ ایون آپ اسلام کی بات سائڈ پہ رکھ کے سنیں، ایون نان مسلم، ہندوز، کرسچن، سب اس کے خلاف ہے کہ آج کل میوزک نہیں سیٹنزم چاہ رہا ہے، جو آپ کو برین واش کر رہا ہے، آپ کو شیطان کا غلام بنا رہا ہے۔ واللہ سے بچیں، اتنی میوزک انڈسٹری خراب ہو چکی ہوئی ہے کہ آپ کی انتہا ہے۔ اللہ میں اس دلدل سے گزر کے آیا ہوں، مجھ سے پوچھیں کہ کتنا سکون، کتنا راحت ہے قرآن میں، کتنا سکون ہے اس دین میں، تو ہم ہیں کہ بس اسی الجھن میں، اسی گانوں میں، دلدل میں پھنستے چلے جا رہے ہیں، دستے چلے جا رہے ہیں، اور ایڈکشن دن بہ دن بڑھتا چلا جاتا ہے۔ آپ اس کے خلاف سننا پسند نہیں کرتے، آپ کے وال پیپر پہ ہوا ہے، ڈیسک ٹاپ پہ ہوا ہے، اینڈ بڑھتا چلا جاتا ہے ایڈکشن، اور یہ ختم ہونے والا نہیں ہے۔ ختم یہ تب بھی ہوگا جب آپ دین کی طرف واپس آئیں گے۔ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، دل کو سکون ہمیشہ قرآن میں ہی ہے، اللہ کی یاد میں ہی ہے، اللہ کے ذکر میں ہی ہے۔ خود کو پہچانیں، خود کی زندگی برباد مت کریں میوزک میں سے، اس میں کچھ نہیں رکھا ہوا۔ ایون دا آرٹسٹ آر ان ڈپریشن، ان کو سکون نہیں ملا ہوا، اور چند آرٹسٹ نے تو سوسائڈ کر لی ہوئی ہے۔ جو خود بولتے ہیں ان کو سکون نہیں ملا تو سننے والوں کو کیا سکون ملے گا؟ جب ان کی زندگی ٹھیک نہیں ہے تو آپ کی زندگی کیسے ٹھیک ہو سکتی ہے میوزک کے ساتھ؟ جب ان کو چین نہیں مل سکتا تو آپ کا چین مل سکتا ہے؟ چین آپ کو کبھی بھی میوزک سے نہیں ملے گا۔ آپ کو کتنے ایسے سیلیبریٹیز دیکھنے کو ملیں گے کہ جنہوں نے سکون کی خاطر کیا نہ کیا، ہر طرح کی فحاشی میں انوالو ہوئے، ہر طرح کی رنگینیوں کو دیکھا، لیکن سکون صرف انہیں اللہ کی یاد میں ہی ملا۔ اللہ تعالیٰ جب خود قرآن میں فرما رہے ہیں تو پھر ہمیں کہیں اور ڈسٹریکٹ ہونے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ سمپل آپ اللہ کے قرآن کو پڑھیں، قرآن کے اوپر سوئچ کریں،
یہ نہیں کہ آپ میوزک سارا سارا دن سن رہے ہیں اور جس طرح کی بابرکت راتیں گزر رہی ہیں، آپ کو تو ان چیزوں کو آج ہی کوئٹ کرنا چاہیے. یہی نہ ہو کہ آپ کے یہ گناہ ڈبل گناہ کے طور پر آپ کے اعمال نامے میں جمع ہو جائے.